يا اگر بینی حساب نگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بزیر اے اللہ پہلی درخواست تو یہ ہے کہ آپ بخش دیں مجھے معاف فرما دیں قلم معافی کا پھیر دیں کوئی نہیں روکے گا کوئی روکنے والا نہیں لیکن اگر یہ ممکن نہ ہو تو پھر دوسری درخواست قبول فرما دیں کیا ہے دوسری درخواست یہ ہے کہ اگر مجھے حساب اور کتاب سے گزارنا ہی ہے اگر آپ کا نظام ہی ہے یہ نہیں بھی گزرو اگر آپ مجھے حساب اور کتاب کی منزل سے ہی گزاریں گے تو بے شک گزاریں گے لیکن میں اتنا گناہگار ہوں کہ مجھے یقین ہے میرا لیے حکم ہو جائے گا اس کو جہنم میں ڈال دو فرمایا مجھے ڈال دیں آپ جہنم میں لیکن یہ کرم فرما دو کہ اپنے حبیب کی نظروں سے مجھے چھپا دو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اے اللہ آپ کے حبیب جب اپنے امتی کو جہنم میں جاتا ہوا دیکھیں گے ان کے دل کو تکلیف ہوگی میرا کچھ نہیں مجھے جہنم میں ڈال دیں لیکن آپ کے حبیب کو تکلیف نہ پہنچے پھر سن لیجئے یہ پورا شعر فرمایا کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر تو غنی اب ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر اور یا اگر بینی حساب ناگزیر از نگار مصطفیٰ پنہا بگیر حضور کی نظروں سے چھپا لیں ان کو تکلیف ہوگی میرا امتی جہنم میں جا رہا ہے